بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانُ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ میں ہوں ملک حمید, آپ تمام دیکھنے اور سننے والوں کو نہایت ادب کے ساتھ السلام علیکم. ناظرین, آج ہمارے ساتھ موجود ہیں قاری رضوان احمد, جن کا تعلق گجرانوالہ سے ہے, اور ان کی آواز میں ہم آپ کو تلاوت قرآن پاک سنائیں گے. جی, بسم اللہ کریں گا صاحب. بسم الله تكذبون
أنتم حينئذ تنظرون فلا ترجعون